بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل محمد عباس ویلوگ کے نام سے. امید کرتا ہوں کہ دوستو آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اور میں بھی آپ کی دعاؤں سے الحمدللہ خیر و عافیت سے ہوں. اور اس جمعہ کا دن ہے اور ابھی ہم پہنچے ہیں گراؤنڈ میں، صبح کا ٹائم ہے اور آج جو سیریز ہے جو تین میچوں کی سیریز ہے، ابھی ہم جو ہے نا گراؤنڈ پہ پہنچ چکے ہیں. آج دیکھتے ہیں کہ کیسے کون میچ جیتتا ہے اور کون سیریز ہارتا ہے، کیونکہ بہت ہی اچھا آج جو ہے نا ولوگ ہونے والا ہے ہم کرکٹ کا. آج کو دکھاتے ہیں کرکٹ شوقین جو ہے نا ان کے لیے بہت ہی زبردست ایک ہم نے چینل بنایا ہے. ہمارے میچ کو دیکھنے سے پہلے، میری ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. تو آؤ یہ چلتے ہیں میچ کی جانب سے. سبسکرائب کریں محمد عباس ویلوگ یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبانا مت بھولیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی دیکھیں جی اسٹارٹ ہو چکا ہے میچ. آج جمعہ کا دن ہے اور ہمارا جو آج میچ تھا شاہین الیون اور او پہلی گیم ابھی ہم اس ٹائم گراؤنڈ میں موجود ہیں اور ہمیں جو ابھی ٹارگٹ دیا ہے دوسری ٹیم نے، او شاٹ، چار سکور، چار رنز کا اضافہ. ہمیں جو آج ٹارگٹ ملا ہے وہ جی 98 کا، 98 کا ہمیں جو ٹارگٹ ملا ہے شاہین الیون کو. ابھی دیکھتے ہیں شاہین الیون چیز کر کے پاتی ہے کہ نہیں. ابھی اس ٹائم گریس پہ موجود ہیں فیضان بھائی اور کرس گل، ہمارا ڈمی کرس گل یہاں پہ موجود ہے. اور پرانی بال تھی انہوں نے گرے پچی تھی نہیں ہے نا. حاضر حاضر امپیر. اور او شاٹ زبردست، او زبردست شاٹ فیضان بھائی کی جانب سے سکس، 11 سکور 4 گیندوں پہ. اور او 5 گیندیں اور امپیر کا اشارہ نو گیند. امپیر کو کراس کیا اور گیند کیا اور یہ 4 رنز کا اضافہ فیضان بھائی کی جانب سے. ایک اوور کے اختتام پر شاہین الیون کا سکور ہے جی 17 سکور کا اضافہ. دوسرا اوور جاری ہے. او بیوٹیفل گیند، گریس پہ موجود ہیں علی بھائی اور زبردست شاٹ، زبردست شاٹ. امپیر کو کراس کیا گیند کی اور زبردست سکس کی جانب سے علی بھائی کا سکس. ہمارے بولر گیند کی اور زبردست چار بیوٹیفل. یہ جی ٹرین جا رہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں ساتھ ہی ریلوے اسٹیشن ہے. اس اوور میں 4 گیندوں پہ 16 سکور، سکور زبردست جا رہا ہے. دوسرے اوور کا کھیل جاری ہے. یہ ہمارے بولر بھائی ہیں، امپیر کو کراس کیا گیند کی اور زبردست سکس کی جانب سے علی کی سکس، زبردست شاٹ لگاتار 3 سکس ایک ہی اوور میں، بیوٹیفل شاٹ. لاسٹ گیند دوسرے اوور کی، او زبردست شاٹ 3 سکس 4 ایک ہی اوور میں 4 سکس. زبردست زبردست بیٹنگ علی بھائی کی جانب سے جن کا تعلق دھانی کے گاؤں سے ہے، زبردست شاٹ. دو اوور کے اختتام پر 45 سکور شاہین الیون کا اور تیسرے اوور کا کھیل جاری ہے. فیضان بھائی گریس پہ موجود ہیں اور لگتا ہے فیلڈر موجود نہیں ہے،
اور چار رنز کا اضافہ فیضان بھائی کی جانب سے. تیسرے اول کا کھیل جاری ہے. شاہین 11 کا بڑھتا ہوا سکور. فیلڈنگ چینجنگ ہو رہی ہے جی. اور او چار رنز کا اضافہ فیضان بھائی کی جانب سے. چوتھے گیند کا کھیل جاری اور لگتا ہے کہ آؤٹ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اور او دو رنز کا اضافہ فیضان بھائی کی جانب سے. بولر آیا امپیر کو کراس کیا گیند کی اور زبردست سکس. زبردست فیضان بھائی کی جانب سے سکس. بیوٹیفل شاٹ. شاہین 11 کا بڑھتا ہوا سکور. اور لاسٹ گیند اور سکس. سکس زبردست شاٹ. ایک ہی اوور میں تین شاٹیں. پہلے اوور میں بھی چار شاٹیں لگائی تھی علی بھائی نے. شاہین 11 کا بڑھتا ہوا سکور تین اوور کے اختتام پر 67 سکور. فیضان بھائی ماشاءاللہ زبردست بیٹنگ کی. اور علی بھائی ابھی سامنا کریں گے. چوتھے اوور کی پہلی گیند اور زبردست شاٹ علی بھائی کی جانب سے اور سکس. زبردست سکس. چار چار جی. چار رنز. بولا رہا ہے امپیر کو کراس کیا گیند کی اور یہ دیکھتے ہیں امپیر کس چیز کا اشارہ دیتے ہیں. اور ایک رنز کا اضافہ جی. بولا رہا ہے امپیر کو کراس کیا گیند کی اور بیٹ گیند. او زبردست شاٹ دیکھتے ہیں نیچے امپیر کا کیا. اور دو رنز کا اضافہ کیونکہ نیچے فیلڈر موجود نہیں تھے اور کیچ تھا. کیچ ڈراپ ہوا. اور اس ٹائم شاہین 11 کا سکور بڑھتا ہوا سکور. چوتھے اوور کا کھیل جاری. زبردست شاٹ فیضان بھائی کی جانب سے سکس. 120 میٹر کا چھکا لگا دیا فیضان بھائی نے. تھوڑا زیادہ مارا نہیں ہو. زبردست. اس اوور میں جی 14 سکور آئے ہیں. اس اوور میں پہلے 67 تھا. چار اوور کے اختتام پر شاہین 11 کا سکور ہے جی 81. 81 سکور. 81. اس ٹائم جدہ میں میچ ہو رہا ہے. اور یہ دیکھیں بارش ہونے کی وجہ سے سرسبز پورے پہاڑی سرسبز پہاڑ ہو چکے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں کیپر چینج جی. نئے بولر. او پانچویں اوور کا کھیل جاری اور بیٹ گیند. او بیٹ گیند. تیسری گیند. او زبردست بولنگ. ہمارے کھلاڑی انتظار میں. او زبردست شاٹ فیضان بھائی کی جانب سے اور بہت لمبا سکس. یہ دیکھیں جی ہمارے گراؤنڈ کا نظارہ. او سکس. بہت لمبا سکس فیضان بھائی کی جانب سے. چوتھے اوور کی لاسٹ گیند اور وائٹ. امپیر کا اشارہ وائٹ. او زبردست شاٹ فیضان بھائی کی جانب سے اور بہت ہی لمبا سکس. یہ دیکھے نا اسے بہت ہی لمبا سکس. بال تک لڑے ہیں. اچھا لیکن ہم لوگ جیتے ہیں. آخری بال کی تھا.
یہ دیکھیں جی ہماری ٹیم جو ہے نا الحمدللہ جیت چکی ہے کیونکہ تین ہم نے میچ کھیلے ہیں تینوں کے تینوں جو ہے نا ہماری ٹیم جیت چکی ہے ماشاءاللہ الحمدللہ